मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। अब हम आगे चलते हैं। आज हमने जो चौथा पारा पढ़ा उसकी पहली आयत ही बड़ी ख़ानदानी है। लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफ़िक़ू मिम्मा तुहिब्बून। अल्लाह कहते हैं तुम नेकी की हकीकत को उस वक्त तक नहीं पहुंच सकते जब तक महबूब चीज़ अल्लाह की राह में सदका ना करो। आज सदक़े खैरात तो हम करते हैं, लेकिन इतना करते हैं कि दिल में तकलीफ़ ना हो। तो कभी कभार ऐसा सदका कर देना चाहिए कि दिल पे थोड़े से आरे चल रहे हो। तो अल्लाह कहते हैं नेकी की हकीकत तो तब पता चलेगा कि तुम अल्लाह पर ईमान रखते हो। तो कभी कभार, मैं नहीं कह रहा हमेशा करते रहें, इससे तो ऐसा ना हो हार्ट अटैक से मर ही ना जाए कहीं। अल्लाह अपनी मोहब्बत के दावे को दलील के बगैर कबूल नहीं करता, दलील के बगैर कबूल नहीं करता। तो आरे थोड़ा सा घिसाई होनी चाहिए दिल की। हमारे हजरत एक शेर पढ़ा करते थे, आयना बनता है रगड़े लाख जब खाता है दिल, कुछ ना पूछो दिल बड़ी मुश्किल से बन पाता है दिल। दिल पे जब रगड़े लगते हैं ना कुर्बानी के, तो फिर दिल में अल्लाह की मोहब्बत के अनवार पैदा होते हैं। तो हिम्मत करके ना कभी कुछ बड़ी रकम भी सदका कर दिया करें। सहाबा तो बहुत आगे जा चुके थे। अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नबी की खिदमत में आए, अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने कहा है कि महबूब चीज़ सदका करोगे तो फिर फ़ायदा है, फिर नेकी है। तो मुझे सबसे ज़्यादा महबूब मेरे बाग है। वो प्रॉपर्टी थी उनकी। बाग उस ज़माने में ऐसा जैसे बहरिया टाउन में बंगला, आपने सारी ज़िंदगी मेहनत करके कमाया हो। तो या रसूलल्लाह मैं चाहता हूँ अपना बाग अल्लाह की राह में। दुनिया मुसाफिर खाना है ना, तो कोई बात नहीं। आपने फरमाया बखिन बखिन वाह वाह दाल इज़ा का मालुन राबे, तो बड़ा कीमती माल है। इतना बड़ा बाग, प्रॉपर्टी, फलदार बाग, वो सदका कर रहे हो। उसकी वैल्यू बंगले से ज़्यादा थी, क्योंकि वो सोर्स ऑफ इनकम था। समझते होगे नहीं समझते? मैं नहीं कह रहा कि आप ऐसा करें, क्योंकि अगर कल आजमाइश आई तो फिर मुझे भी बुरा भला कहोगे और अल्लाह मियाँ को भी कहना शुरू कर दोगे। तो इसलिए उलमा कहते हैं इतने तकवा करो जितना एफोर्ड कर सकते हो। तो ये तो तरगीब के लिए, तकवा तो 100% इख्तियार करना है, ये तो तकवे से ऊपर की चीज़ है ना। तो तरगीब के लिए तो है ना कि सहाबा तो कहाँ पहुँच गए थे भाई, तो हम कुछ तो करें ना यार। कभी ज़िंदगी में कोई प्लॉट हमने अल्लाह के लिए हिबा किया, हमने कभी ज़िंदगी में हमने कोई बड़ा अमाउंट निकाला? अच्छा, हम तो बड़ा अमाउंट निकालें तो भी दिल पे आ ना चलें। ये अमाउंट तो हम शादी ब्याह के मौके पे उड़ाते रहते हैं। देखा होगा आपने, वलीमों पे उड़ा दिया इतना पैसा, शादी ब्याह पे उड़ा दिया इतना पैसा, ज़रा सी तकरीबात पर इतना पैसा उड़ा दिया। यार कम से कम इतना पैसा कभी अल्लाह को खुश करने के लिए भी उड़ाया करो ना। हाँ, उड़ाना कहाँ है ये बड़ा मसला है। लोग बाज़ दफ़ा बड़ा अमाउंट खर्च करते हैं, गलत जगह पे कर देते हैं। तो जब आप खर्च करो, हमने अपने उलमा से सुना है कि सदका खैरात भी बहुत सोच समझ के करना चाहिए। अल्लाह की नेमत को ज़ाया मत करो, मुस्तहिक से मुस्तहिक को तलाश करो। अगर दीनी मदरसे में देना है तो देखो कि इस दीनी मदरसे का मोहतमिम 2 नंबर तो नहीं है। ऐसा तो नहीं कि ये मदरसे की 4 दीवारी के नाम पे नोट छापने की मशीन लगाई हुई है, इसलिए। क्योंकि मैंने देखा है कोई भी दाढ़ी टोपी वेस्टकोट में आएगा, 4 यतीम बच्चे उसने जमा कर लिए, आके दिखाएगा तो लोग चेक काट काट के दे रहे होते। ये 10 लाख, ये 20 लाख, ये 1 करोड़। धंधा बनाया हुआ है लोगों ने भाई ये कमाने का। दाढ़ी बस टोपी हो और थोड़ा सा चेहरे पे नूर वूर और क्रीम व्रीम लगा दी आपने। सेठ साहब के पास गए, हमारा मदरसा है, ये तस्वीर देखो उठा के। मैं बहुत लोगों को जानता हूँ। एक आदमी सऊदी अरब में, कतर में, अरब लोग सखी बहुत होते हैं, वहाँ जाके करोड़ों रुपए जमा किए उस कमबख्त ने, करोड़ों रुपए। यहाँ से तस्वीरें भेजता था, बच्चे सही बुखारी पढ़ रहे हैं, देखो मदरसा है मेरा। कुछ भी नहीं था। और अगर हो भी तो भाई इन्वेस्टमेंट है, कुछ खाओ कुछ लगाओ। तो इसलिए दीनी मदरसा करना तो दीनी मदारिस को देना है, क्योंकि दीनी मदारिस को नहीं देंगे तो फिर दीन की तबलीग का काम रुक जाएगा, उलमा पैदा होना बंद। क्योंकि ये सरकारी हुकूमत ताउन नहीं करती है, और अच्छा है ना करे। हुकूमत ने ताउन किया ना तो ये मदरसों को अपनी तहवील में लेगी, फिर सारे सरकारी मौलवी पैदा होंगे।
سرکاری مولوی پیدا ہوں گے, کیونکہ گورنمنٹ نے جو کام اپنے ہاتھ میں لیا نا. اب دیکھو سعودی عرب میں کتنے بڑے بڑے پرہیزگار علماء ہیں, لیکن یونیورسٹیاں وہاں گورنمنٹ کے کنٹرول میں, تو پالیسیاں کس کی چلیں گی؟ گورنمنٹ کی. اب وہ بیچارے کچھ بول ہی نہیں سکتے, جو بس ہے بس ٹھک وہ چلے گا. آرڈر از آرڈر. تراوی 8 ہیں 8 ہیں 10 ہیں. وہ میں بھی تراوی 2 دن پڑھی نا میں نے وہاں, تو مجھے کسی نے انہوں نے 10 کر دی. میں نے کہا شکر ہے 10 باقی ہیں, اگر یہ بھی آرڈر آ جائے ختم تو کیا ہو جائے گا, وہ بھی ختم ہو جائے گا. وہ ایک لفظ دنیا میں سب جگہ ایسا ہی ہے, سب جگہ ایسا ہی ہے. تو ہمیں یہاں آزادی ہے, کم از کم ہم کھل کے بات کر سکتے ہیں. اس آزادی کے کچھ سائڈ افیکٹ بھی ہیں, کیونکہ کھل کے صحیح بات ہو سکتی ہے تو غلط باتیں بھی کھل کے بہت ہو رہی ہیں یہاں پہ. لیکن یہ دینی مدارس چلتے ہیں لوگوں کے تعاون کے ساتھ, تو جو صحیح مدرسے ہوں ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے. لیکن ایسا ہی نہیں کہ جو اٹھایا منہ آ رہا اٹھا کے دے دیا. تو ٹرسٹوں میں بھی ایسا ہی ہے, بہت سارے ٹرسٹ کھانے پینے کے دھندے بنے ہوئے ہیں, کچھ دکھایا جا رہا ہے, کچھ کروڑوں کی جائیدادیں بنائی جا رہی ہیں. بس لوگ دیکھتے ہیں ٹرسٹ ہو, ٹرسٹ ہے تو پکڑاتے چلے جاؤ, پکڑاتے چلے جاؤ, پھینکتے چلے جاؤ. تو کچھ تھوڑا سا خدا کا خوف کرو. کیوں آپ اپنے پیسوں کو اس طرح سے ضائع کر رہے ہو؟ جب آپ تجارت میں پیسہ لگاتے ہو, آپ 100 دفعہ تحقیق کرتے ہو اچھی سی اچھی جگہ پہ لگے پیسہ, تو صدقہ کرنے میں بھی کیا کرنا چاہیے بھائی؟ تحقیق کرنی چاہیے کہ آپ کا پیسہ ضائع نہ ہو, کیونکہ اس کے پھر نقصان زیادہ ہوتے ہیں آپ غلط لوگوں کو اگر دیتے ہو. تو اللہ کہتے ہیں محبوب چیز تھا. تو حضرت ابو طلحہ نے کہا یا رسول اللہ میرا باغ اللہ کے لیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا واہ واہ کیا خوبصورت بہترین مال. پھر آپ نے فرمایا یہ سارا پیسہ یعنی باغ جو ہے اپنے چچا زاد بھائیوں کو دے دو. یہ ہے اسلام کی خوبی. اسلام رشتہ داری جوڑنے کو جتنی ویلیو دیتا ہے, میں کیوں بار بار 4 شادیاں بچے پیدا چیخ کیوں رہا ہوں؟ میں پاگل تھوڑی ہوں. آپ کو کیا میں پاگل نظر آتا ہوں؟ میرا دماغ خراب ہے. آپ کے بچے پیدا ہونے سے مجھے کیا فائدہ ہوگا؟ وہ جب تک بڑے ہوں گے ہم تو مر چکے ہوں گے. آپ کہہ سکتے ہیں نا فائدہ یہ ہوگا کہ بڑے ہو کر میرا شکریہ ادا کریں گے. مفتی صاحب آپ کا بہت شکریہ, آپ کے بیانات سن کے ہمارے ماں باپ نے نسل روکی نہیں اور اتفاق سے ہم بھی اسی سلسلے میں پیدا ہو گئے. وہ تو جب تک بڑے ہوں گے ان میں سمجھ آئے گی ہم شاید مر چکے ہوں, اور شکریہ ادا کر کے بھی مجھے کیا ملے گا. تو اسی وجہ سے میں چیختا ہوں کہ اسلام خاندانی نظام چاہتا ہے, اسلام انڈیویجولی لائف کا قائل بولو نہیں ہے. اکیلا نہیں ہے انسان, ماں ہے, باپ ہے, دادا ہیں, دادی ہیں, نانا ہے, نانی ہے, بیوی ہے. 4 نہیں کرو, 1 ہی کر لو ٹائم پہ, لیکن نسل مت روکو. پھر بیٹے ہوں, بیٹیاں ہوں, پوتے ہوں, نواسے ہوں, بہویں ہوں, داماد ہوں. یہ ہے انسان کی نیچرل لائف, اور اسی میں انسان کا سکون ہے. اور اس میں توکل کس پہ کرنا ہے؟ اللہ پہ. خرچے پورے کرے گا اللہ. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ لوگ کہتے ہیں گراؤنڈ ریئلٹی کو بھی تو دیکھو, زمینی حقیقت کو بھی تو دیکھو. مہنگائی دیکھو اور بچے پیدا کرتے چلے جائیں. گراؤنڈ ریئلٹی دیکھو, لیکن اس آنکھ سے دیکھو جو چشمہ اللہ نے آپ کو لگا کے دیا ہے. سیکولر اور لبرل لوگوں کی آنکھ سے دیکھو گے تو گمراہ ہو جاؤ گے. عقل کا استعمال جب وحی کی نگرانی میں ہوتا ہے تو عقل صحیح سوچتی ہے, اور وحی کی تعلیمات کے بغیر ہوتا ہے تو عقل گمراہی کی طرف لے کے جاتی ہے. انہی عقل پرستوں نے تو ہومو سیکشولیٹی کو لیگل کر دیا نا. تو یہ وہ عقل ہے جو خدا کی تعلیمات سے بغاوت کر کے استعمال ہو رہی ہے. تو گراؤنڈ ریئلٹی ایک طرف یہ کہتی ہے نا مہنگائی غربت, گراؤنڈ ریئلٹی یہ کہتی ہے کہ بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو ماں کی چھاتیوں میں فوراً دودھ آ جاتا ہے. اس کا مطلب جس نے پیدا کیا وہ غافل نہیں ہے, تو وہ دوسرے میں بھی دے گا. آپ کہہ سکتے ہو دودھ آ رہا ہے نا بھائی, اس وقت ضرورت دودھ کی ہے اس لیے دودھ آ رہا ہے. اللہ بتا رہا ہے کہ جس وقت جو چیز کی ضرورت ہوگی وہ میں دے دوں گا. دودھ پیدا کرنا تو سب سے مشکل کام تھا, باقی چیزیں تو انسان پیدا کر لیتا ہے, دودھ نہیں پیدا کرتا. آج تک کوئی کمپنی دودھ پیدا نہیں کر سکی ہے ماں کا دودھ, اور اس کا آلٹرنیٹ بھی پیدا نہیں کر سکی. اللہ کہتے ہیں جو چیز تم پیدا کر نہیں سکتے, تمہارے ہاں بچہ پیدا ہونے پہ وہ پیدا کر دیتا ہوں. تو اسکول کی فیسیں تو آسان ہے. سمجھ میں آتی ہے بات کہ نہیں آتی ہے؟ یہ تو زیادہ آسان ہے. تو اس لیے نبی نے رشتہ داری جوڑنے, تو آپ نے حکم دیا حضرت ابو طلحہ کو کہ یہ باغ کس کو دے دو, کیونکہ ان کے چچا زاد بھائی غریب تھے. تو کس کو دے دو بھائی؟ تو آج رمضان میں یہ عزم کرو کہ ہمارے قریب ترین رشتہ داروں میں جو غریب ہوگا ہم نے اس کے ساتھ تعاون کرنا ہے. جن کو اللہ نے دولت دی ہے نا وہ منتھلی باندھ دیں اماؤنٹ. بھائی کو بھائی سے یہ کہنا نہ پڑے کہ تو کروڑوں روپے کماتا ہے, میں گٹکے کی دکان بھی نہیں کھول سکا, کچھ تو میرا خیال کر. یہ کہنا نہ پڑے, وہ خود سوچے
کہ بھائی اللہ نے رشتے داروں کو لاوارث چھوڑنے سے منع کیا ہے. بیوہ بہن ہے, طلاق یافتہ بہن ہے, دل کھول کے خرچ کرو, بوجھ نہ سمجھو.